Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Today we're going to start our textual study from our book 1, the first article, The Dying Sun. Let's start. पिछली गुफ्तगू में बेटा हमने अपना आर्टिकल ये वाला द डाइंग सन इसके बारे में इसका तारफ़ हासिल किया था और इसके नाम की वजह जो है वजह तस्मीया उसके बारे में हमने बात की थी और साथ ही साथ सर जेम्स जीन जो हैं इनके लाइफ और इनके बारे में इंट्रोडक्शन हासिल किया था। आज हम आर्टिकल जो है एक्चुअल उसको देखते हैं कि एक्चुअल आर्टिकल जो है ये क्या है जी। पढ़ते हैं, देखिए ज़रा। A few stars are known, चंद एक सितारे जो हैं जो मालूम हैं जिनके बारे में पता चला है, which are hardly bigger, जो कि मुश्किल ही से बड़े हैं, than the earth, ज़मीन से। कहते ज़मीन से जो सितारे हैं कुछ जिनके बारे में पता चला है, वो जो जाने हुए सितारे हैं वो चंद एक ही हैं जो ज़मीन से मुश्किल से बड़े हैं। ये चंद एक हैं जो मुश्किल से बड़े हैं सितारे ज़मीन से, लेकिन बट मोस्ट ऑफ देम, लेकिन उनमें से ज़्यादातर जो हैं आर सो लार्ज, इतने बड़े हैं, दैट हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स, के सैकड़ों हज़ारों of earths could be packed inside each, कि उनमें से हर एक के अंदर सैकड़ों हज़ारों ज़मीनें समा सकती हैं, and leave room to spare, और फिर भी जगह बची रहेगी। ठीक है, रूम का मतलब कमरा ही नहीं होता बस, बल्कि जगह भी होता है, याद आपने रखना है। आगे देखिए जी, हेयर एंड देयर, इधर उधर, वी फाइंड, हम देखते हैं, एंड एन इमेंस स्टार, एक बहुत बड़ा सितारा। इमेंस का मतलब ह्यूज, लार्ज इनफ, जो इतना बड़ा है, टू कंटेन मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ अर्थ्स, कि वो अपने अंदर करोड़ों ज़मीनें जो हैं उनको कंटेन कर सकता है, अपने अंदर रख सकता है। एंड ये अभी यहाँ तक समझ ले मेरा बेटा, कह रहा है कि कुछ जो सितारे हैं ना, ठीक है, वो मुश्किल से बड़े हैं ज़मीन से, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर जो हैं वो इतने बड़े हैं कि सैकड़ों हज़ारों जो ज़मीनें हैं वो उनके अंदर समा सकती हैं और फिर भी जगह जो है वो बची रहेगी, इतने बड़े सितारे हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए ज़रा। हेयर एंड देयर वी फाइंड एन इमेंस स्टार लार्ज इनफ टू कंटेन मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ अर्थ, इधर उधर हम एक सितारा देखते हैं जो कि अपने अंदर करोड़ों ज़मीनें वो दाखिल कर सकता है। और ज़रा आगे देखिए ज़रा, एंड द टोटल नंबर ऑफ स्टार्स इन द यूनिवर्स, और इस कायनात के अंदर सितारों की टोटल या मजमूई जो तादाद है वो कितनी है, वो है इज़ प्रोबेबली, वो गालबन समथिंग लाइक द टोटल नंबर ऑफ ग्रेन्स ऑफ सैंड, वो रेत के ज़र्रों के बराबर तादाद है, इतने ज़्यादा सितारे हैं। और वो रेत के ज़र्रे कहाँ पे, ऑन ऑल सी शोर्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के तमाम समंदरों के साहलों पे जो रेत के ज़र्रे हैं उनकी तादाद के मुताबिक इस कायनात के अंदर इन सितारों की तादाद है। फिर से देख लें ये, द टोटल नंबर ऑफ स्टार्स इन द यूनिवर्स
اس کائنات کے اندر ستاروں کی مجموعی تعداد کتنی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً اس دنیا کے جتنے بھی ساحل سمندر ہیں اس کے اوپر جو ریت کے ذرے ہیں اتنی تعداد ہے اس کائنات کے اندر ستاروں کی. سچ از دا لٹلنس آف آور ہوم ان اسپیس. خلا کے اندر ہمارا جو گھر ہے وہ اتنا چھوٹا ہے. وین میئرڈ اپ، جب اس کو پیمائش اس کی کرتے ہیں اگینسٹ دا ٹوٹل سبسٹینس آف دا یونیورس، کائنات کے سارے حجم کے اگینسٹ جب ہم اسے پیمائش کرتے ہیں تو ہمارا گھر، یہ جو زمین ہے، اتنا چھوٹا ہے اس کے مقابلے میں. سیکنڈ پیراگراف دیکھیں ذرا. یہ ہے کہ these millions of stars are wandering about in space. wandering about، یہ وانڈر جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے گھومنا. یہ بڑا امپورٹنٹ بیٹا ہے ورڈ. یہ اکثر بورڈ میں پاس پیپرز میں جو ہے آپ دیکھیں کہ یہ ورڈ بہت زیادہ ریپیٹ ہوتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے روم اباؤٹ، یعنی گھومنا پھرنا. ٹھیک ہے، تو پھر سے دیکھتے ہیں. دیز ملینز آف سٹارز، یہ کروڑوں ستارے جو ہیں، آر وانڈرنگ اباؤٹ، وہ گھوم پھر رہے ہیں. کہاں پہ؟ ان اسپیس، خلا کے اندر. یہ جو ستارے پیچھے ہم نے پڑھے ہیں کہ یہ ریت کے ذرے کی جو تعداد ہے اس دنیا کے سمندروں کے ساحل پہ، اتنے جتنے وہ ریت کے ذرے ہیں اتنے ہی یہ ستارے ہیں اس کائنات کے اندر. تو کہتا ہے کہ یہ خلا کے اندر ایسے ہی گھوم پھر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آفیو، ان میں سے جو چند ایک ہیں، فارم گروپس، وہ گروپ بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے، وچ جرنی ان کمپنی، جو کہ اکٹھے سفر کرتے ہیں. بٹ موسٹ آف دیم، لیکن ان میں سے زیادہ تر، ٹریول الون، اکیلے سفر کرتے ہیں. اینڈ دے ٹریول تھرو اے یونیورس، اور وہ ایک ایسی کائنات میں سفر کرتے ہیں سو ایمنس، جو اتنی بڑی ہے. یہ پیچھے بھی ورڈ ہم نے ایمنس جو ہے وہ پڑھا تھا، اس کا مطلب ہوتا ہے ہیوج، واسٹ. یہ بھی ایک اچھا سینونیم ہے، اسے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، جس کو میں انڈر لائن کر کے میننگ آپ کو بتا رہا ہوں بیٹا، آپ کو یاد بھی رکھنا ہے. ساتھ ساتھ لکھتے جائیں گے تو اور زیادہ اچھا ہے. اچھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنی بڑی کائنات کے اندر سفر کرتے ہیں، دیٹ اٹ از ویری ویری ریئر، کہ یہ بہت ہی یہ ریئر، کبھی کبھار، شاد و نادر. یہ شاد و نادر ہی ایسا ہوتا ہے، شاد و نادر ہی یہ واقعہ ہوتا ہے. کیا؟ فار ون اسٹار، کہ ایک جو ستارہ ہے، ٹو کم اینی ویئر نیئر ٹو اندر، کہ وہ کہیں پہ بھی کسی دوسرے کے قریب آ جائے. کہتا ہے یہ اتنے زیادہ ستارے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ اتنی بڑی کائنات کے اندر سفر کر رہے ہیں کہ کوئی ایک ستارہ جو ہے وہ بھی کسی دوسرے کے کہیں قریب بھی نہیں آتا. کیوں؟ فار دا موسٹ پارٹ ایچ اسٹار، کیونکہ ہر جو ستارہ ہے وہ موسٹ پارٹ، زیادہ تر جو حصہ ہے کس کا، میکس اس وائج، اپنے سفر کا زیادہ تر جو سفر ہے وہ کرتا ہے کس طرح سے، ان کمپلیٹ لونلینس، مکمل تنہائی میں ایک جو ستارہ ہے وہ سفر کرتا ہے. لائک، ایسے جیسے a ship on an empty ocean، جیسے کہ سمندر پہ ایک خالی سمندر پہ ایک بحری جہاز ہو. کہتا ہے یہ اس طرح سے سفر کرتے ہیں. بے شک یہ بہت ہی زیادہ ہیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ سفر جو ہیں وہ اس طرح سے کرتے ہیں، اتنی بڑی کائنات ہے، اتنی بڑی خلا ہے کہ یہ ایسے سفر کرتے ہیں جیسے ایک خالی سمندر ہو اور اس کے اوپر ایک ستارہ جو ہے یا ایک جہاز جو ہے وہ جا رہا ہو. ٹھیک ہے، ان کی اتنی زیادہ تعداد ہونے کے باوجود بھی
یہ بالکل دور دور تک، چند ایک کلومیٹر نہیں، سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں میلوں کے اوپر بھی کوئی اور دوسرا ستارہ جو ہے وہ ان کے قریب بھی نہیں آتا. اچھا جی، ان اسکیل ماڈل، ایک ماڈل میں ان وچ دا اسٹارز آر شپس، جس میں کہ ستارے جو ہیں وہ بحری جہاز ہوں. دا ایوریج شپ، تو اوسطاً جو ایک بحری جہاز ہے، ول بی ویل اوور آ ملین مائلز، کوئی 1 ملین میل کے فاصلے پہ ہوگا. کہاں، کس سے؟ فرام اٹس نیئرسٹ نیبر، اپنے قریب ترین ہمسائے سے. وہ کوئی 10 لاکھ میل کے فاصلے پہ ہوگا اپنے قریب ترین ہمسائے سے. مائی گاڈ. فرام دس، اس سے اٹ از ایزی ٹو انڈرسٹینڈ، یہ سمجھنا بڑا آسان ہے. وائی اے اسٹار سیلڈم فائنڈس، کہ کیوں ایک جو ستارہ ہے وہ اندر اینی ویئر نیئر اٹ، کہ دوسرے کو وہ کہیں کبھی کبھار اپنے قریب پاتا ہے. کیا اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کیوں ایسا ہوتا ہے. نیکسٹ، وی بلیو however، ہمارا یہ یقین ہے. اب میرا بیٹا ایک بات یاد رکھنی ہے آپ نے، یہ دیکھیں however ہے نا، تو اس کے بعد کوما ہے. اگر سینٹینس کے درمیان میں آ جائے however تو اس سے پہلے بھی کوما آئے گا، لیکن اگر یہ however سٹارٹ میں آئے تو اس کے بعد آپ نے ضرور کوما لگانا ہے. however، therefore، یہ اس طرح کے جو ورڈز ہیں ان کے بعد ضرور کوما لگاتے ہیں. آپ نے جیسے فرسٹ ایئر میں پڑھا بھی ہے نا، تو ان کو آپ نے اپنے پنکچویشن جو پڑھی ہے اس کو آپ نے اپنے پیپرز میں ڈسپلے بھی کرنا ہوتا ہے، وغیرہ اس سے بہت برا امپریشن پڑتا ہے اور مارکس بھی کٹ جاتے ہیں. اچھا جی، یہاں پہ ایک اور بات میں آپ سے عرض کرتا جاؤں کہ فرسٹ ایئر کی طرح آپ کو اس چیپٹر یا آرٹیکل سے وہ ٹرانسلیشن نہیں آئے گی کہ ٹرانسلیٹ دا گیون پیراگراف انٹو اردو، ٹھیک ہے. لیکن آپ کے کویشچن بیٹا اسی ٹیکسٹ بک میں سے آنے ہیں، آپ کے سینونیمز یا MCQs جو ہیں وہ بھی اسی میں آنے ہیں، اسی بک سے. تو یہ آرٹیکل کو اس کا ٹیکسٹ پڑھنا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ ویسے ہی بات کر لیں گے تو وہ ایک ہوائی سی بات ہو جائے گی. ایکچوئل جب آپ ٹیکسٹ پڑھتے ہیں تو پھر آپ کو اصل اس سٹوری کا بھی پتہ چلتا ہے، اور یوں کہہ لیں کہ آپ کو ایکچوئل جو فیکٹ اینڈ فگر ہیں وہ فرسٹ ہینڈ ان کا نالج ملتا ہے. نیکسٹ دیکھیں جی، وی بلیو however، تاہم ہمارا یہ یقین ہے، دیٹ سم 2000 ملین years ago، کہ کوئی 2000 ملین سال پہلے. آپ کو پتا ہے 1 ملین میں کتنا ہوتا ہے؟ 1 ملین میں 10 لاکھ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے حساب سے آپ حساب لگائیں کہ 2000 ملین، 2000 ملین سال پہلے کیا ہوا؟ دس ریئر، یہ کبھی کبھار ہونے والا ایونٹ، واقعہ. یہ ایونٹ کا مطلب ہوتا ہے ہیپننگ یا واقعہ جو ہے ٹک پلیس، وہ وقوع پذیر ہوا. کیا؟ اینڈ دیٹ اندر اسٹار، کہ ایک اور جو ستارہ ہے کیا ہوا؟ اس نے کیا کیا؟ وانڈرنگ بلائنڈلی تھرو اسپیس، خلا کے اندر اندھا دھن گھومتے ہوئے، ہیپن ٹو کم نیئر دا سن، وہ گھومتے گھامتے سورج کے قریب آ گیا. کہہ رہا ہے کہ یہ کبھی ایسا ہوتا نہیں، کبھی کبھار ہی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی قریب آ جائے کسی دوسرے ستارے کے. لیکن ایسا ہوا کہ 2000 سال پہلے، 2000 ملین ایئرز اگو، اتنے سالوں پہلے کیا ہوا کہ ایک جو ستارہ ہے وہ گھومتے گھامتے ہمارا جو سورج ہے اس کے قریب آ گیا. جسٹ ایز دا سن اینڈ مون، جس طرح کہ سورج اور چاند، رائز ٹائڈز، مد و جزر کو ابھارتے ہیں، آن دا ارتھ، زمین پہ. آپ کو پتہ ہے نا کہ جب چاند نکلتا ہے اپنے ظاہرہ رات کو اور وہ فل ہوتا ہے تو ہمارے سمندر کا جو پانی ہے اس کا لیول بڑھ جاتا ہے، اور پھر جوں چاند جو ہے اس کا وہ گھٹنا لگ جاتا ہے تو یہ پانی جو ہے یہ بھی ساحل سے پیچھے کی طرف
हटने लग जाता है। तो ये जो पानी का उठना और फिर वापस जाना जो है, इसको हम टाइड कहते हैं या मद्दो जज़र कहते हैं उर्दू में, ठीक है। उसी की बात हो रही है, कैसे जैसे चांद और सूरज जो हैं ये टाइड्स और मद्दो जज़र पैदा करते हैं ना ज़मीन पे, तो इसी तरह से सो दिस सेकंड स्टार, इसी तरह से जो दूसरा सितारा है मस्ट हैव रेज्ड, उसने भी ज़रूर रेज्ड पैदा की होंगी या उठाई होंगी क्या, टाइड्स, लहरें, ऑन द सरफेस ऑफ द सन, सूरज की सतह पर। कहता है जिस तरह से ये हमारी ज़मीन पे ऐसे करते हैं, इसी तरह से उस दूसरे सितारे ने इस सूरज की सतह पे ऐसे किया होगा। बट दे वुड बी वेरी डिफरेंट, लेकिन वो जो लहरें थी वो बड़ी ही मुख्तलिफ होंगी, फ्रॉम द लिटिल टाइड्स, उन छोटी लहरों से, विच द स्मॉल मॉस ऑफ द मून, जो कि चांद का एक छोटा सा जिस्म जो है रेजेस पैदा करता है या उठाता है, इन आर ओशंस, हमारे समंदरों में। एन, वो वहाँ पे क्या हुआ था, वो ये हुआ था जी, कहता है कि एन इमेंस टिडल वेव, एक बहुत बड़ी मद्दो जज़र की लहर जो है, मस्ट हैव ट्रेवल्ड, उसने सफ़र किया होगा, कहाँ पे, ओवर द सरफेस ऑफ द सन, सूरज की सतह पे। एट लास्ट, आखिरकार, फॉर्मिंग अ माउंटेन, और आखिरकार उसने एक पहाड़ जो है वो बना लिया होगा, सो हाई, जो इतना बड़ा होगा, दैट वी कैन हार्डली इमेजिन इट, कि हम मुश्किल ही से उसके बारे में सोच सकते हैं। एज द कॉज ऑफ द डिस्टर्बेंस, जो ही इस डिस्टर्बेंस की वजह, ये जो अभी डिस्टर्बेंस हुई है कि उसके समंदर की जो सूरज के सतह पे लहरें पैदा हुई हैं, तो ये जो डिस्टर्बेंस है इसकी जो वजह थी, क्या वजह थी उसकी, वही सितारा जो था वो क्या हुआ जी, एज द कॉज ऑफ द डिस्टर्बेंस, जो ही इस डिस्टर्बेंस या इस कोई उसको कह लें, आप नाम दे लें, उसकी वजह जो है डिस्टर्बेंस की, केम नियरर एंड नियरर, करीब से करीब तर होता गया, वो सूरज के करीब से करीब तर जब होता गया तो क्या हुआ, द माउंटेन वुड राइज हायर एंड हायर, तो वो जो पहाड़ जो था, जो बना था, जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते, तो वो भी ज़्यादा ऊंचा और ज़्यादा ऊंचा, यानी ऊंचे से ऊंचा होता गया होगा। एंड बिफोर द सेकंड स्टार बिगेन टू मूव अवे अगेन, और इससे पहले कि वो दूसरा सितारा जो है वो दोबारा से दूर हटना शुरू करता, इट्स टिडल पुल, तो इसका जो वो मद्दो जज़र का वो जो पुल था या कशिश थी या ताकत थी, हैड बिकम सो पावरफुल, इस कदर ताकतवर हो गई होगी, दैट दिस माउंटेन, कि ये जो पहाड़ है, वॉज टर्न टू पीसीज, वो क्या हुआ उन्हें, वो पीसीज में, टुकड़ों में हो गया, टुकड़े टुकड़े हो गया यूं कह लें। एंड थ्रू ऑफ स्मॉल पार्ट्स ऑफ इट सेल्फ इन टू स्पेस, और उसने अपने छोटे छोटे जो टुकड़े हैं उनको खला में फेंक दिया। दीज स्मॉल पीसीज, ये छोटे जो टुकड़े हैं, हैव बीन मूविंग राउंड द सन एवर सिंस, तब से ये छोटे छोटे जो टुकड़े हैं वो सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। हैव बीन यूज हुआ हुआ है ना, हैव बीन गोइंग, तो ये आपको पता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है। अच्छा, तब से वो कह रहा है कि मुसलसल सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। दे आर द प्लैनेट्स, वो सैयारे हैं, ग्रेट एंड स्मॉल, बड़े और छोटे, ऑफ विच आर अर्थ इज वन, जिनमें से कि हमारी ज़मीन जो है वो एक है। अब ये मेरा बेटा देखें, इसमें इस पैराग्राफ में उसने आपको ये जो हमारे प्लैनेट्स हैं वो किस तरह से बने थे उसके बारे में बताया है। और ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है वो हमारा जो सितारे हैं उनकी, आपको याद होगा अगर, तो जब हमने इसका तारफ़ हासिल किया था तो तारफ़ में हमने ये बात की थी कि इस आर्टिकल के अंदर सितारे जो हैं उनकी तादाद के बारे में बात की है। ये पैराग्राफ जो हैं दो फर्स्ट, इसमें सिर्फ स्टार्स की बात हो रही है, ठीक है, कि उनकी तादाद कितनी है, सही, नंबर ऑफ स्टार्स कितने हैं,
اور ان کا حجم اور ان کی جسامت کتنی ہے، ٹھیک ہے، وہ کتنے بڑے ہیں. اور پھر میرا بچے یہ جو دوسرا ہے اس میں ہم نے بات کی ہے کہ کس طرح سے پلینٹس جو ہیں وہ کس طرح سے وجود میں آئے تھے. یعنی یہ جو ہمارا سولر سسٹم ہے، ہمارے پلینٹس جو اس کے گرد گھوم رہے ہیں وہ کیسے وجود میں آئے. تو یہ دونوں چیزیں ہیں. آج 2 پوائنٹس ہم نے ڈسکس کیے ہیں. اسے ابھی یہیں پہ ہم بیٹا سٹاپ کریں گے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ہم اس سے آگے بات کریں گے. اور یہ بڑا انٹرسٹنگ سا آرٹیکل ہے، آپ نے اس کے تعارف میں بھی دیکھا ہوگا. اگر نہیں دیکھا تو اسے میرا بیٹا ضرور دیکھیں، آپ کو زیادہ اچھی سمجھ لگ جائے گی. خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.